السلام علیکم دوستو، دوستو سبسکرائب کریں زندگی یوٹیوب چینل کو اور بیل آئیکن کو دبائیں، اور گھریلو نسخے سب سے پہلے دیکھنے کے لیے آپ کو زندگی چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ تو دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، اگر آپ کو پسند آئی ہو تو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ شکریہ۔